ان کا محل بن رہا تھا یہیں دمشق میں تو بادشاہ محل میں سال کے بعد چیک کرنے آیا بادشاہ اور وزیر کی آپس میں کوڈ ورڈ تھے بادشاہ نے وزیر سے اپنی زبان میں پوچھا تو اس سے پہلے جواب ایک مزدور نے دے دیا ما في تفتح لنا الباب اخوي هارون رشيد اچھا هارون رشيد یہ کوئی دنیا کا عظیم انسان ہے اچانک وزیر کے ذہن میں آیا یہ کام صرف فارابی کا سکتا ہے اس کے پاس علم ہے غیبی کہتے ہیں حالا انت فارابی کہہ رہے ہیں نام اوے تیرا بھلا ہم تو تجھے ڈھونڈ رہے ہیں بادشاہ کہنے لگا تجھے اپنا وزیر بناتا ہوں سب کچھ بناتا ہوں انہوں نے کہا نہیں میں نہیں رہتا بس مجھے چھوڑ دو میں آزاد مرش فقیر ہوں کہیں چلے کہیں عبادتیں انہوں نے بڑی ایجادات کی ہیں اور فارابی کی ایجادات کو انگریزوں نے کاپی کیا ہے فارابی کی ایجادات تو آخر کار بادشاہ نے جب زیادہ اصرار کیا تو اس نے کہا ایک شرط میں آپ کے پاس رہ سکتا ہوں میں کہیں چلا جاؤں میں بیٹھوں میں اٹھوں میں جو کروں مجھے روکوں گے نہیں انہیں کہا ٹھیک ہے انہیں کہا سلام علیکم وعدے پکا رہنا گیا سمجھ گئے انہوں نے وعدے پکے رہنا انہیں کہاں انہیں ابھی تو وعدہ کیا تھا میں جب جاؤں اٹھوں بیٹھوں مجھے روکنا نہیں ہے تو پھر بادشاہ کے سپاہی پیچھے بھاگے روکنے کے لیے یہ نہ رکا آخر کار شہید ہو گئے یہ وہ ہستی ہیں اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں अपकरी YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि चैनल पर आने वाली हर वीडियो आपको फौरन मिल सके।